آلہی و اصحابہ اجمعین. میرے انتہائی واجب القدر و احترام اکابرین ملت حضرات سادات اعظام مشائخ اعظام علماء ذیشان بالخصوص آج کی عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس کے بانی مبانی مجاہد ملت حضرت علامہ کبریٰ مولانا محمد اللہ بخش سیالوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، دیگر اکابر افاضل علماء ذیشان، معزز مہمانان ذی وقار، محترم حاضرین کرام، اللہ کریم جل شانہ کی خاص رحمت، اس کی مہربانی اور فضل و عنایت سے ہم سب حضرات آج کی اس ختم نبوت کانفرنس میں حاضر ہیں. دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. ہمارے شہر سرگودا کے سنت و جماعت نے اپنے اکابر علماء ذیشان کی زیر قیادت آج کی اس بابرکت کانفرنس کا نہایت عقیدت، دینی جذبے اور محبت کے ساتھ اہتمام و انتظام فرمایا ہے. اللہ پاک قبول و منظور فرماتے ہوئے اس عظیم کانفرنس کے فیوز و برکات جملہ منتظمین اور ہم سب حاضرین کو عطا فرمائے. صحیح بخاری شریف کتاب الجہاد میں حدیث صحیح موجود ہے، اور دیگر بہت ساری کتب حدیث کے اندر حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کی ذات بابرکات کو پیارے محبوب کریم علیہ السلام نے ایک جنگی مہم پر روانہ فرمایا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے آپ ہم رکاب ہیں. حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے محبوب کریم علیہ السلام کی ذات بابرکات محبت اتنی فرماتے ہیں کہ تمام اکابر پیارے اہل بیت اطہار اور پیارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین حضرت اسامہ کو حب النبی علیہ السلام کے لقب سے یاد فرمایا کرتے تھے. حضرت اسامہ کے والد حضرت سیدنا زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ محبوب کریم علیہ السلام کے آزاد کردہ غلام ہیں. ان کی امی جان حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کی امی جان حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ وہ بھی محبوب کریم علیہ السلام کی کنیز ہیں. تو یہ محبوب کریم علیہ السلام کی پیاری تعلیم ہے، محبوب کریم علیہ السلام کا انسانیت کے سامنے عظیم عمل ہے کہ غلام زادے اور کنیز زادے کو محبوب کریم علیہ السلام وہ شرف عطا فرماتے ہیں کہ ان کو حب النبی علیہ السلام کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. محبوب کریم علیہ السلام بے پناہ محبت حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے کرتے ہیں. اب وہ ہستی جو محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں محبوبیت کے اس مقام پر فائز ہے اس جنگی مہم میں تشریف لے جاتے ہیں، آپ بہت اگرچہ ابھی کم سن تھے لیکن انتہائی جیدار نڈر اور شجاع ہستی تھے. محبوب کریم علیہ السلام کی گھرانے اقدس میں آپ کی تربیت ہوئی اور نگاہ مبارک میں کافر کے ساتھ آپ کا میدان جنگ میں مقابلہ ہو گیا. آپ نے ایسا وار کیا کہ آپ کا جو مد مقابل کافر تھا اس کے ہاتھ سے تلوار دور جا گئی، نہتا ہو گیا، خالی ہاتھ ہو گیا. اور جب سیدنا اسامہ رضی اللہ عنہ نے اس پر تلوار بلند کی اسے قتل کرنے کے لیے تو فوری طور پر اس نے اونچی آواز میں جنگ کی حالت میں کلمہ شہادت پڑھ دیا. حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ نے توجہ فرمائی، سن لیا کہ اس نے کلمہ شہادت پڑھ لیا ہے عین لڑائی کے موقع پر، لیکن آپ کے ذہن مبارک میں فوری طور پر یہ بات آئی کہ اس نے کوئی دل سے اسلام کو قبول نہیں کیا بلکہ بکایا تل نفس سے ہی، چونکہ میں اس پر غالب آ چکا ہوں، یہ نہتا اور خالی ہاتھ ہو چکا ہے، اور اب جب کہ میں اس پر وار کرنے لگا ہوں، ورنہ تو اگر یہ خالی ہاتھ نہ ہوتا، مجھ پر اگر یہ غالب آتا تو یقیناً یہ مجھے قتل کر دیتا، شہید کر دیتا مجھے، لیکن چونکہ مغلوب ہو گیا ہے، خالی ہاتھ ہو گئے، لہذا صرف اور صرف اپنی جان بچانے کی خاطر یہ صاحب کلمہ اسلام پڑھ رہا ہے. آپ کا اجتہاد، آپ کا ذہن اس طرح منتقل ہو گیا، چنانچہ آپ نے اس کے کلمہ کی طرف پھر اس کے بعد توجہ نہیں فرمائی بلکہ تلوار چلا کر اس کا کام تمام کر دیا. ایک دوسرے پیارے صحابی رضی اللہ عنہ جو قریب ہی حالت جنگ کے اندر ہیں، اللہ پاک کا امر تھا کہ اس پیارے صحابی رضی اللہ عنہ کی توجہ اس سارے کے سارے معاملے کی طرف اس وقت ہو گئی. اللہ پاک نے فتح و نصرت عطا فرمائی.
جملہ انتظامات سے فراغت کے بعد وہ پیارے صحابی رضی اللہ عنہ سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کے خیمے میں تشریف لائے اور فرمایا، پیارے اسامہ آپ عظیم ہستی ہیں، محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کا بہت زیادہ مقام محبوبیت اور مقام قرب ہے، لیکن میرے علم کے اندر یہ ساری کاروائی آ چکی ہے۔ جب اس شخص نے کلمہ اسلام پڑھ دیا تھا، کلمہ شہادت آپ کے سامنے بلند آواز سے پڑھ دیا تھا، لیما قتلتا ہوں، پھر آپ نے اس کو کیوں قتل کیا؟ وہ تو اب ایسی جان بن گیا کہ جس کی عصمت اسلام سے ثابت ہے، مومن ہو چکا تھا، مسلمان ہو چکا تھا، اس کی جان کی اب حرمت تھی اسلام کے حکم کے مطابق، اور آپ نے اس حرمت کو پامال کر دیا اور کلمہ سننے کے باوجود اس کو آپ نے قتل کر ڈالا۔ حضرت سیدنا اسامہ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میرا ذہن اس طرف گیا ہے کہ صرف اور صرف اس نے اپنی جان بچانے کی خاطر کلمہ اسلام پڑھا تھا۔ پیارے صحابی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میرا ذہن آپ کے اس جواب سے مطمئن نہیں ہوا، جب ہم محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ حاضر ہوں گے، میں آپ کے سارے معاملے کی شکایت محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کروں گا۔ آج کل کچھ عزیز زیر سمجھتے ہیں کہ محبوب کریم علیہ السلام کے وصال اقدس کے بعد سوائے چند ہستیوں کے باقی سارے کے سارے صحابہ کرام اسلام کو خیر بات کہتے کہتے اور علی الاعلان اپنی رجال کشی اور ایسی کتب کے اندر تحریر کر دیتے ہیں کہ ارتد الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا ثلاثہ و خمسہ، کہ تین یا پانچ ہستیوں کے علاوہ محبوب علیہ السلام کے وصال پاتے ہیں سارے کے سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین معاذ اللہ صفحہ معاذ اللہ مرتد ہو گئے تھے، اسلام کو پیٹ کر گئے تھے۔ میرے دوستو ایسا نہیں ہے، قرآن مجید ان ہستیوں کی عظمت بیان فرماتا ہے، قرآن مجید تو صحابہ کرام کے متعلق یہ چیز واضح فرماتا ہے کہ لا یخافون لومات لائم، جب وہ سمجھتے ہیں کہ حق کس طرف ہے تو پھر حق کے اظہار کی خاطر نہ وہ تعلق دیکھتے ہیں اور نہ ہی کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف رکھتے ہیں۔ بے شک سیدنا اسامہ رضی اللہ عنہ کا مقام محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں نہایت محبوبیت والا ہے، اور سادات حسنین کریمین رضی اللہ عنہما کی محبت کے ساتھ محبوب کریم علیہ السلام سیدنا اسامہ کی محبت کو ملایا کرتے ہیں اپنی احادیث کریمہ کے اندر، لیکن یاد رکھیے اس پیارے صحابی رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ میرے ان بھائی سے ایک کام شریعت مبارکہ کی روح کے خلاف سرزد ہوئے، انہوں نے برداشت نہیں کیا۔ آج ہم تو کہتے ہیں نا یہ ہستی حضرت صاحب کے فلاں بڑی قریب ہے، اس کا معاملہ اس طرح ہے، نہیں میرے دوستو، کتاب و سنت کا ہمیں حکم ہے، جو اللہ اس کے رسول علیہ السلام کا دیا ہوا قانون ہے، ہر صورت میں شریعت اور قانون کو ہی مقدم رکھنا ہے۔ چنانچہ محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے اور محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی، حضور امار ایتا مازا فعلا اسامہ بن زید، حضور فلاں فلاں امر میں آپ نے توجہ فرمائی کہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے کیا سرزد ہوا ہے۔ محبوب کریم علیہ السلام نے فوراً حضرت اسامہ کو طلب فرما لیا اور فرمایا، پیارے اسامہ آپ کا بھائی کیا کہہ رہا ہے آپ کے متعلق؟ عرض کی، حضور انہ قد صدق، بالکل انہوں نے سچ فرمایا ہے جو کچھ بھی فرما رہے ہیں، میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں، لیکن حضور جب اس شخص نے کلمہ پڑھا تھا میرے سامنے تو پہلے تو وہ عملی طور پر مجھ سے جنگ کر رہا تھا، جب نہتا ہو گیا تھا اور کوئی راستہ اس کے پاس باقی بچا نہیں تھا اس لیے اس نے کلمہ پڑھا، تو میرے دل کے اندر حضور یہ بات ہے، آپ نے گھٹنوں کے بل ہو کر اپنی گردن کو جھکا کر محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں ادب کی، ادب کے ساتھ عرض کی، حضور وقایت اللہ نفس ہی، اس نے صرف اور صرف اپنی جان کو بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا۔ میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام حالت غضب میں آ گئے، قربان جائیں غضبناک ہو گئے بہت زیادہ، اور ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے محبوب کریم علیہ السلام نے فرمایا، اے اسامہ تم یہ کہہ رہے ہو اللہ شککتا قلبہ، کیا تم نے اس شخص کے دل کو چیر کر دیکھ لیا تھا کہ وہ صرف اور صرف اوپر اوپر سے جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے؟ کیا تم نے اس کے دل کو چیر کر دیکھ لیا تھا؟ یہ بات فرمانے کے بعد محبوب کریم علیہ السلام کے دونوں نورانی مقدس ہاتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فضا میں بلند ہو گئے اور زبان اقدس پر حدیث صحیح میں ہے کہ بار بار یہ کلمات جاری تھے، اللہم انی بری مما فعل اسامہ، اللہم انی بری مما فعل اسامہ، اللہ پاک جو کچھ میدان جنگ میں میرے پیارے اسامہ سے سرزد ہوا میں اس سے بری ہوں، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ سیدنا اسامہ جو گھٹنوں کے بل ہے، گردن محبوب کی بارگاہ میں جھکائے ہوئے،
کہ حضور اگر قصاص میں میرا قتل بنتا ہے تو آپ حکم الہی کو مجھ پر جاری کیجئے، میں اپنی جان کو آپ کی بارگاہ میں سپرد کر چکا ہوں۔ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میرے اس عمل سے، جبکہ یہ ہستی محبوب علیہ السلام کی محبوب ترین ہستیوں میں ہے، لیکن یہ کام ان سے سرزد ہوا، اجتہادی طور پر ہوا، اور میرے محبوب علیہ السلام بار بار یہ کلمات جب اللہ پاک کی بارگاہ میں فرما رہے ہیں۔ حضرت اسامہ فرماتے ہیں کن تو اتمنا، میں تمنا کر رہا تھا کہ کاش کلمہ اسلام پڑھنے اور محبوب کی غلامی میں آنے کے بعد یہ عمل میرے نام اعمال میں موجود نہ ہوتا۔ محبوب کریم علیہ السلام نے اتنی دوری اور برات کا اظہار اس وقت فرمایا۔ اس کے بعد محبوب کریم علیہ السلام نے اپنے غلاموں میں سے اکابر ہستیوں کو طلب فرمایا اور انہیں یہ ذمہ داری تفویض فرمائی کہ آپ اس علاقے میں تشریف لے جائیں، اس مقتول کے ورثاء کو تلاش فرمائیں، اور فرمائیں چونکہ یہ قتل شبہ ہو گیا ہے، حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کا اجتہاد اس طرف چلا گیا، چونکہ حالت جنگ تھی اس لیے اس کا فائدہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کی ذات کو پہنچ رہا ہے۔ ہم قصاص میں قتل نہیں کر رہے جبکہ یہ خطا کا قتل ہے، لہذا اس کی دیت اور خون بہا اس مقتول کے ورثاء کو ادا کر رہے ہیں۔ عملی طور پر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ذات بابرکات نے خون بہا اور دیت جو تھی وہ آپ نے روانہ فرمائی اور ادا فرمائی تھی۔ میں یہ بات طالب علم آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ محبوب کریم علیہ السلام کی پیاری تعلیم کہ ایک انسان جو کلمہ اسلام کا اظہار حالت جنگ میں جبکہ نہتا ہو گیا ہے، اس کے لیے پاس کوئی اور راستہ بھی موجود نہیں رہا، اس وقت بھی وہ کلمہ اسلام پڑھتا ہے، اور پھر محبوب علیہ السلام کی محبوب ہستیوں میں سے بھی سیدنا اسامہ جیسی شخصیات بھی اگر تلوار چلا دیتے ہیں اس کو قتل کر دیتے ہیں، تو میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا ارشاد یہ ہوتا ہے اللہ شککت قلبہ، کہ آپ نے اس کا سینہ اور دل چیر کر دیکھ لیا تھا کہ وہ محض ظاہری طور پر کلمہ اسلام پڑھ رہے ہیں، اس کے دل کے اندر ایمان نہیں ہے۔ میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام پھر اس فعل سے براہ اور دوری کا اظہار فرماتے ہیں، اور محبوب کریم علیہ السلام کے تمام پیارے اکابر اہل بیت اطہار اور محبوب علیہ السلام کے تمام ذی علم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے علم میں محبوب کریم علیہ السلام کا یہ عمل مبارک اور پیاری تعلیم موجود ہے، اور قرآن کا یہ فرمان بھی حضرات صحابہ کرام کے ہر وقت پیش نظر رہا کرتا تھا کہ جس نے ایک جان کو بھی ناحق طور پر قتل کیا فکأنما قتل الناس جميعا، اس پر گناہ اتنا ہے گویا کہ اس نے پوری کی پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق جیسی ہستیاں، سیدنا فاروق اعظم جیسی ہستیاں، سیدنا عثمان بن نورین اور سیدنا مولا مرتضیٰ شیر خدا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جیسی ہستیاں علا وجل بصیرت دین رحمت کے اس عظیم حکم کو جاننے والے ہیں۔ یہی قابل غور معاملہ ہے کہ اگر ختم نبوت کے مسئلہ میں تھوڑی سی بھی لچک کی اجازت شریعت میں ہوتی اور ختم نبوت کے معاملے میں کمپرومائز کرنے کی اگر تھوڑی سی بھی گنجائش اسلام کے اندر ہوتی تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دور مبارک میں تمام کے تمام پیارے اہل بیت اطہار اور تمام کے تمام پیارے صحابہ کرام کبھی بھی مسلمہ قذاب کے خلاف جنگی کاروائی کا متفق کا طور پر فیصلہ نہ فرماتے ہیں، کہ اسلام میں تو ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل قرار دیا گیا ہے، ایک انسان کا بچاؤ پوری کی پوری انسانیت کے بچاؤ کے مترادف اور برابر قرار دیا گیا ہے۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جب مسلمہ قذاب کا معاملہ آتا ہے تو مسلمہ قذاب کلمہ اسلام پڑھتا تھا، یہ قبیلہ بنو حنیفہ کا سردار تھا، 100,000 کے قریب اس قبیلے کی آبادی تھی یمامہ کے علاقے کے اندر، آج بھی سعودی عرب شریف کے صوبوں میں سے پانچواں صوبہ یمامہ ہے، یمامہ کے اندر یہ آباد ہے لوگ بنو حنیفہ کے لوگ۔ اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا محبوب کریم علیہ السلام کی حیات طیبہ دنیا بھی مبارک کے آخری دنوں میں، اور اس نے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ کی طرف خط بھی لکھا جس میں اس نے یہ بات کی کہ لقد اشرکنی اللہ فی نبوتک، اللہ پاک نے اے پیارے محمد کریم علیہ السلام آپ پر حق اللہ پاک کے رسول علیہ السلام ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام ہیں، لیکن آپ شہروں کے نبی ہیں، میں صحراؤں اور دیہاتوں کا اور عوام کا نبی ہوں، اللہ نے مجھے آپ کی نبوت میں شریف بنایا ہے۔ وہ قرآن پاک کو اللہ پاک کا کلام مانتا تھا، تلاوت کرتا تھا، پنجگانہ نماز خود بھی پڑھتا تھا، اس کی قوم بنو حنیفہ بھی ادا کرتے تھے،
زکات کا بھی وہ قائل تھا، حج کا بھی قائل تھا، جتنے احکام اسلام ہیں سب کا قائل تھا، لیکن منکر تھا تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کا منکر تھا، محبوب کریم علیہ السلام کو آخری نبی نہیں مانا، دجال اور قصاب ہے، اس نے دعوی نبوت کر دیا۔ میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی خدمت میں اس کی تحریر آئی، میرے پیارے محبوب علیہ السلام کی خدمت میں اس کا جو قاصد یہ خط لے کر آیا تھا، محبوب کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک کا حکم ہے اور پوری دنیا کا قانون ہے کہ قاصدین کو اور پیغام بر جو خط لے کر آتے ہیں، پیغام لے کر آتے ہیں، انہیں قتل نہیں کیا جاتا، سفیروں ایلیوں کو قتل نہیں کیا جاتا، ورنہ میں تمہیں قتل کر دیتا۔ کہ تم دعوی اسلام بھی رکھتے ہو، باقاعدہ تمہارا قبیلہ پہلے اسلام لایا تھا اور اب تم مسلمان کذاب کی نبوت کی بات کر رہے ہو، لیکن تمہاری حیثیت قاصد والی حیثیت بھی ہے۔ لہذا مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے جواب تحریر کروایا اور فرمایا کہ انہو لن یتم امرو کا، کچھ بھی ہو جائے تیرا معاملہ کبھی بھی پایہ تکمیل تک نہیں پہنچے گا، میں اللہ کا محبوب دیکھ رہا ہوں، میرے وصال اقدس کے بعد میرے غلام تمہارا صفایا کر دیں گے زمین سے۔ میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے جو ارشادات عالیہ ان کی روشنی میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے متعلق آپ ہماری علم کلام کی اکثر کتابوں میں یہ بات دیکھیں گے، ضروریات دین کے ساتھ جب ہمارے آئمہ علم کلام اور آئمہ علم عقائد بحث فرماتے ہیں، آپ کو ایک لفظ نظر آئے گا وہاں پر گدا ہوا کہ باوجود کے جزیرے عرب میں جیسے ہی محبوب کریم علیہ السلام کے وصال اقدس کی خبر عام ہوئی تھی، اندرونی بیرونی طور پر جزیرے عرب اور عالم اسلام جو اس دور کا تھا جزیرے عرب کے اندر، وہ فتنوں کی آباد گاہ بن گیا۔ اس دور کی دو سپر پاورز روم و ایران ہماری سرحدوں پر حملہ آور ہو گئے۔ روم و ایران یہ ذہن بنائے بیٹھے تھے دو اس وقت کی سپر پاورز کہ جیسے ہی محبوب کریم علیہ السلام کا وصال اقدس ہوگا تو محبوب کی ذات برکات سے مسلمانوں کو بے پناہ عقیدت ہے، ان کے وصال اقدس کے بعد مسلمان کمزور ہو جائیں گے اور ان کا دین دین رحمت جو موروثی نظام کا خاتمہ کرتا ہے، استحصالی نظام کا خاتمہ کرتا ہے، جو عوام کے بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے، اگر یہ جزیرے عرب سے باہر دین نکلتا ہے ہمارے علاقوں تک پہنچتا ہے تو یہاں تو ہر شخص بھی اسلام کی تعلیمات کو جانتے ہوئے اپنے حقوق کے حصول کے لیے اٹھ کھڑا ہوگا۔ لہذا کسی بھی صورت جزیرے عرب سے باہر اس دین کو نہیں نکلنا چاہیے۔ محبوب کریم علیہ السلام کے وصال اقدس کی خبر کا یہ سپر پاورز انتظار کر رہی تھی اور جیسے ہی محبوب علیہ السلام کے وصال اقدس کی خبر عام ہوئی، روم و ایران دونوں سپر پاورز نے مسلمانوں کے خلاف جنگی کاروائیاں کر دی، اپنی فوج سرحد اسلامی کے اندر داخل کر دی۔ اندرونی طور پر مرتدین کا فتنہ نقطۂ عروج کو پہنچ گیا، منکرین زکات کا فتنہ سامنے آ گیا اور نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کا فتنہ بھی۔ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور مبارک میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کو میں عرض کر رہا ہوں علم کلام کی کتابوں میں یہ لفظ ملے گا کہ قدامہ حضرت سیدنا صدیق اکبر اور تمام کے تمام پیارے اہل بیت اطہار اور پیارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین اس بات پر متفق ہوئے کہ ہر فتنے کا مقابلہ بعد میں ہوگا، سب سے پہلے کلا کما کیا جائے گا تو اس فتنے کا جو مصطفیٰ علیہ السلام کی شان ختم نبوت کا منکر ہے۔ چنانچہ ذی الحج سن 12 ہجری میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے حکم پر سیف من سیوف اللہ حضرت سیدنا خالد بن ولید المخزومی رضی اللہ عنہ کی قیادت میں مسلمانوں کا لشکر جرار تشکیل پایا۔ آپ صحیح بخاری شریف میں تین مقامات پر یہ حدیث مبارکہ مختلف صحیح اسناد کے ساتھ موجود ہے اور دیگر کتب حدیث کے اندر بھی موجود ہے۔ سب سے زیادہ علماء قرآن، حفاظ قرآن اور قرائے قرآن سے صحابہ کرام نے جنگ یمامہ کے اندر شرکت فرمائی تھی۔ حضرت سیدنا امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ جب تدوین قرآن کا مشورہ امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو پیش فرماتے ہیں تو یہی بات ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور انہو قد استحر القتل یوم الجمامت، ایک دن کے اندر جنگ یمامہ میں ذی الحجہ سن 12 ہجری میں ایک دن کی جنگ کے اندر 700 تو صرف علماء حفاظ اور قاریان قرآن سے صحابہ کرام نے جامع شہادت ہے۔ حالانکہ اس وقت جنگی مہمیں اور ہو رہی ہیں لیکن اس مسئلے کو سب سے مقدم بھی کیا گیا، ان دا فرسٹ پرائرٹی اس مسئلے کو اہمیت دی گئی
کہ باقی سارے معاملات پر کنٹرول پایا جائے گا، لیکن سب سے پہلا کام اہل بیت اطہار سے ہم اکرام نے اپنا فریضہ سمجھا تو وہ مصطفیٰ علیہ السلام کی شان ختم نبوت کا دفاع تھا، اس لیے کہ دین کی بنیاد اس چیز پر ہے۔ اگر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی جلوہ گری کے بعد بھی کسی نئے نبی کی آمد کا امکان تسلیم کر لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مصطفیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پھر قیامت تک انسان کی کامل رہنمائی نہیں کر سکتی، بلکہ اگلے آنے والے زمانوں میں نئے نبی کی ضرورت پڑ گئی ہے، نئی تعلیمات کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ تو سیرت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے جامع ہونے کا جو عقیدہ رکھتا ہے وہ کبھی بھی ختم نبوت کا منکر ہو ہی نہیں سکتا۔ ختم نبوت میں تردد شک اس کو لاحق ہوگا، شک کا شکار وہ ہوگا جو مصطفیٰ علیہ السلام کی سیرت طیبہ کو جامع نہیں سمجھتا ہوگا۔ وہ سمجھتا ہوگا کہ محبوب علیہ السلام کی تعلیمات، آپ کی سیرت طیبہ، آپ کی رہنمائی یہ خاص وقت کے لیے تھی، اور جس دور میں آج ہم ہیں آج وہ تعلیم ہماری رہنمائی نہیں کر سکتی، لہذا ہمیں نئے نبی کی ضرورت ہے، نئی تعلیم کی ضرورت ہے۔ جبکہ نہیں، میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی حدیث صحیح ہے، انما بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق، اب مکرمت انسانی کی جتنی بھی عظمت اور بلندیوں کے امور و معاملات کے لیے تعلیمات کی ضرورت ہے، ہم مکارم انسانی کی تکمیل کے لیے ہی تشریف لائے ہیں۔ ایسا شخص جو محبوب کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت میں تھوڑا سا بھی تردد کا شکار ہے، ڈبل مائنڈڈ ہے، اس کا مطلب ہے وہ قرآن مجید فرقان حمید کی جامعیت کا منکر ہے۔ جبکہ الیوم اکملت لکم دینکم، یہ دین کامل ہے جو جن و انس کے لیے قیامت تک جتنی بھی انسان کی عقائد و نظریات کے حوالے سے ضروریات ہیں، سماجی و معاشرتی امور و معاملات کے لیے اس کی ضروریات ہیں، اس کی اقتصادی اور معاشی زندگی کی جتنی ضروریات ہیں ان میں کامل رہنمائی فرمانے والا دین ہے، تو وہ مصطفیٰ علیہ السلام کا عطا کردہ دین اسلام ہے۔ تو چونکہ ختم نبوت کا انکار یہ قرآن کی جامعیت کا انکار ہے، سیرت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا انکار ہے، دین اسلام کی تعلیمات کے مکمل ہونے کا انکار ہے، اور اس چیز کا انکار چونکہ بندے کو مومن نہیں رہنے دیتا، لہذا حضرات آل بیت اطہار صحابہ اکرام کی مبارک ہستیوں نے اس فتنے کو سب سے زیادہ اہمیت دی، اور باقاعدہ سب سے زیادہ علماء، ورنہ اگر اس مسئلے کے اندر تھوڑی سی بھی کوئی لچک ہوتی تو کیا یہ تمام کے تمام اہل بیت اطہار، تمام کے تمام پیارے صحابہ کرام دور صدیق کے اندر اس طرح اجماع منعقد کرتے؟ وہ ہستیاں ایسی ہیں جن کی تربیت مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمائی ہے، نفسانیت جن کے قریب نہیں آ سکتی، یزکیہم، جن کو تزکیے کا نور خود ذات مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے عطا فرمایا، اللہ وجل بصیرت وہ ہستیاں جہاد فرماتی ہیں اس مسئلے کے حوالے سے۔ میرے دوستو، جہاں تک قادیانیوں کی بات ہے، قادیانیوں کے حوالے سے صرف یہ نہیں کہ یہ ختم نبوت کے منکر ہوتے ہیں، نبوت کا دعویٰ تو غلام قادیانی جو 1908 کے اندر انتہائی نجس جگہ کے اوپر جو ہے وہ مر رہا ہے، اس نے بعد میں کیا تھا۔ سب سے پہلے تو اس نے جب تھوڑی سی عوام کے اندر اس کی شہرت ہوئی ہے، یہ غیر مقلد تھا، وہابی مسلک کے ساتھ اس کا تعلق تھا، مرزا غلام مرتضیٰ اس کا باپ ہے جو کہ انگریزوں کے ہاں ایک عہدے کے اوپر کام کرتا تھا سرکاری طور پر، اور یہ شخص جو غیر مقلد ہے، وہابی ذہنیت رکھنے والا ہے، ابتدا میں اس نے عیسائیوں کے خلاف کتابیں لکھی تاکہ مسلمانوں کے اندر اس کی جگہ بن جائے، اور آغاز اس نے کیسے کیا، حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کی توہین کر کے۔ ابتدا میں مسلمان جب اس کے معاملات کو دیکھتے ہیں تو یہ بہت بڑا گستاخ ہے تمام کے تمام حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کا، اس کی تعلیمات کے اندر بنیادی طور پر یہ چیز شامل ہے، محبوب کریم علیہ السلام کی معاذ اللہ صفحہ معاذ اللہ نام لے کر توہین اور گستاخیاں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بالخصوص ذات بابرکات کو اس نے پوری زندگی نشانہ بنائے رکھا، انتہائی توہینوں کا مرتکب ہوتا رہا، آخر پر جا کر اس نے نبوت کا جو ہے وہ دعویٰ کیا ہے۔ اور قادیانی چونکہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی توہین گستاخیاں محبوب علیہ السلام کی بارگاہ کی،
ان کے دیگر منفی امور و معاملات ان پر بھی ان کی کتابوں کی روشنی میں آپ توجہ فرمائیں. لیکن سب سے بڑا مسئلہ چونکہ ختم نبوت کا انکار کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا, ختم نبوت پر ایمان رکھنا یہ ضروریات دین میں سے ہے. اسلام کے اندر اس عقیدے کی کتنی اہمیت ہے, یہ عقیدہ کہ جب سے محبوب کریم علیہ السلام کی عالم دنیا میں جلوہ گری ہو گئی اب ابد تک کوئی نئے نبی علیہ السلام نئے رسول علیہ السلام پیدا ہی نہیں ہو سکتے. اس عقیدے کی اہمیت اتنی ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ہمارے ائمہ کی تحقیق ہے, 100 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ پاک نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کو نازل فرمایا ہے اور بیان فرمایا ہے. اور اگر احادیث صحیحہ کو آپ دیکھیں گے تو محبوب کریم علیہ السلام کے مرفوع ارشادات عالیہ اکابر علماء اہل بیت اطہار سے صحابہ اکرام کی پاکیزہ ہستیوں کے مجموعی طور پر 200 احادیث صحیحہ ہیں جن میں محبوب کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کو بیان فرمایا گیا ہے. چونکہ اسلام کے اصولوں میں سے بنیادی اصول ہے کل مدعی للاسلام ینکر شیئا من ضروریات الدین فہو المرتد وحکمہ حکم المرتدین, کہ جو شخص بھی دعوی اسلام کرنے والا ہو وہ قرار دیتا ہو کہ میں مسلمان ہوں اور مدعی اسلام ہونے کے باوجود اگر ضروریات دین میں سے کسی ایک ضرورت دینی کا بھی منکر ہو جائے فہو المرتد, وہ مرتد ہوتا ہے اسلام کی نظر میں, حکمہ حکم المرتدین اور اس کا حکم شریعت میں مرتدین والا حکم ہوا کرتا ہے. قادیانیوں کو 3 مواقع پر برصغیر کے اندر پوری دنیا کے سامنے پیش کیے گئے ہیں علل اعلان کہ بلا خوف و خطر آپ اپنا مسلمان ہونا ثابت کر دیں آپ لوگوں کو مسلمان قرار دے دیا جائے گا, اور یہی کہا جائے گا کہ بہت سارے مسائل میں آپ باقی امت مسلمہ سے ہٹ کر چلتے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں. مسلمانوں کے اندر پہلے بھی کئی جماعتیں اور فرقے مختلف اصول اور ضابطوں کے تحت موجود ہیں, ہم تمہیں بھی یہی سمجھیں گے کہ تم مسلمانوں کے فرقوں میں سے ایک فرقہ ہو اور بہت سارے مسائل میں باقی ملت اسلامیہ سے الگ طریقے پر تم سوچتے ہو, لیکن یہ ہے کہ ہم تمہیں مسلمان قرار دیں اس کے لیے لازم ہے کہ تم ضروریات دین پر اپنا ایمان ثابت کر دو. سب سے پہلے 1924 کے اندر جبکہ ابھی پاکستان بھی ہمارے سے وجود میں نہیں آیا تھا, نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدر آستانہ علیہ کلس شریف آستانہ علیہ کلس شریف عظیم آستان پاک کی عظیم شخصیت پیر طریقت جماعت سنت عظیم سرمایہ جناب عزت امام پیر شمیم صابر صابری صاحب سید رشید آستانہ علیہ کلس شریف آپ سید زینت تشریف لے آئے تمام انتظامیہ دی طرف آپ کو دل دی عطا کرائیاں نال خوش آمدید کہاں گے تمام حضور دے غلام اللہ بقیدت نال اپنی اپنی جگہ تے تشریف رکھن گے. الحمدللہ تعالی خوش آمدید تمام معزز مہمانوں کو, اللہ پاک اپنے محبوبین مقربین کا فیض ہم سب کو عطا فرمائے. میں گزاری یہ کر رہا ہوں کہ 1924 میں سب سے پہلے قیام پاکستان سے بھی 23 سال قبل باقاعدہ طور پر ان کو فور بتا کیا گیا کہ آپ آئیں اور اپنا اسلام ثابت کر کے دے دیں. جب احمد پور شرقیہ جو کہ ضلع بہاول پور کے اندر ہے, تحصیل ہے آدمی ضلع بہاول پور کی, وہاں کا پیر بخش نامی ایک مسلمان جس کی بیٹی اس کے بھتیجے کے نکاح میں تھی بچپن سے, وہ بچہ جب اپر پنجاب کے علاقوں میں آیا قادیانیوں سے متاثر ہوا, قادیانیت کو اس نے قبول کر لیا, اس کے چچا پیر بخش کو پتہ چلا, اس نے بلا کر اس پر واضح کیا کہ قادیانی چونکہ ختم نبوت کے منکر ہیں اور ختم نبوت پر ایمان ضروریات دین میں سے ہے, لہذا تم مسلمان نہیں ہو بلکہ مرتد ہو چکے ہو, اسلام کی نظر میں تم واجب القتل ہو, زمین تمہارے ناپاک وجود سے پاک ہونی چاہیے, توبہ کرو اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی غلامی میں آ جاؤ. میں عوام سے تعلق رکھتا ہوں, میں تم پر حکم شرعی نافذ نہیں کر سکتا, یہ ریاست کا کام ہے, لیکن جب تم مرتد ہو چکے ہو تو میری بیٹی کا نکاح تم سے ختم ہو چکا ہے. تم قادیانی ہو, مرتد ہو, میں مسلمان ہوں, شان ختم نبوت پر کامل ایمان رکھنے والا ہوں, میری بیٹی ختم نبوت
پر ایمان رکھتی ہے، لہٰذا نکاح ختم ہو چکا ہے، زن شوئی کا مقدمہ دائر ہو گیا، بچی اور اس کے باپ نے جا کر عدالت میں اپنا موقع واضح کر دیا کہ یہ قادیانی ہو چکے ہیں، شان ختم نبوت کا منکر ہے، غلام قادیانی کو نبی مانتا ہے، جب ختم نبوت کا منکر ہے تو یہ مومن ہے ہی نہیں، مرتد ہو چکا ہے، ایک مرتد کے ساتھ مومنہ کا نکاح کس طریقے سے رہ سکتا ہے؟ جج نے جب اس معاملے کو مد نظر رکھا، غور کیا، اس نے کہا یہ بہت اہم معاملہ ہے، ریفر کر دیا اس نے اس کیس کو مرکزی عدالت بہاولپور کی طرف، تو بھیرہ شریف کو یہ شرف حاصل ہے، یہاں کے اس وقت بہاولپور ریاست کے جو قاضی القضات تھے، چیف جسٹس ہے، جسٹس خان اکبر علی خان صاحب، ان کی عدالت میں یہ کیس پہنچ گیا، انہوں نے مکمل طور پر جب کیس کو ملاحظہ فرمایا تو انہوں نے نواب صاحب کو طلب کیا اپنے چیمبر کے اندر، اور کہا نواب صاحب کیونکہ ریاست کے قانون کے مطابق قاضی القضات کا تعین آپ کرتے ہیں، میں اس سیٹ پر اتنے عرصے سے کام کر رہا ہوں، اس عہدے اور منصب کے اوپر یہ کیس میری عدالت کے اندر آ گیا ہے اور میں نے فیصلہ عین میرٹ کے اوپر کرنا ہے، قادیانی انگریزوں کا کاشت کردہ پودا ہے، آپ کی ریاست من وجہ آزاد ہے اندرونی پالیسیوں کے اندر، 1857 سے جنگ آزادی کی ناکامی کے بعد چونکہ 90 سال کے لیے انگریزوں کی حکومت تھی بر صغیر پر، لیکن چند یہ ریاستیں مسلمانوں کی آزاد کی آ رہی تھی سندھ کی طرف اور یہ ریاست بہاولپور، بیرونی پالیسیوں میں یہ ریاست آزاد نہیں تھی، میں جب میرٹ پر فیصلہ سناؤں گا اور کہوں گا کہ قادیانی مرتد ہے، یہ نکاح نہیں ہے، اور عدالت مرکزی عدالت کی طرف سے سپریم کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ ریاست بہاولپور میں آئے گا کہ قادیانی مسلمان نہیں ہے، تو پھر انگریز آپ پر بر افروختہ ہو جائیں گے اور وہ آپ کی ریاست کو فوجی کاروائی کر کے ہڑپ کر لیں گے، آپ کو بھی گرفتار کریں گے، مجھے بھی، اور پھر آگے آپ کی ریاست اور حکومت ختم ہو جائے گی، لہذا ایک صورت تو یہ ہے کہ آپ مجھے اس عہدے سے معزول کر دیں تاکہ میں ایک وکیل کی حیثیت سے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کا دفاع کروں، آپ کی ریاست بچ جائے، آپ کی حکومت بچ جائے، اور اگر آپ مجھے اس عہدے سے معزول بھی کرتے، اس عہدے پر برقرار رکھتے ہیں، تو پھر نواب صاحب یہ سوچ لیجئے کہ میں فیصلہ وہی کروں گا جو بالکل حقائق کے مطابق ہوگا، اسلام اور شریعت کے مطابق ہوگا، کیونکہ یہاں شریعت کے قوانین پر عمل ہوتا ہے، ریاست کا قانون ہے، نواب صاحب نے بڑی توجہ کے ساتھ جسٹس صاحب کا ارشاد سنا اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا، وہ حضرت خواجہ غلام فرید صاحب علیہ رحمت کے مرید تھے، نواب صاحب نے یہ جواب دیا کہ یہ ایک ریاست بہاولپور ہے، اگر اس کی جگہ ساتوں پر اعظموں کا بھی میں حکمران ہوتا اور میرے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان مقدس کا معاملہ اور نام مبارک کا معاملہ آتا، میں پوری روئے زمین کی حکومت کو قربان کر دیتا، آپ ہماری حکومت کا فکر نہ کریں جج صاحب، آپ وہ فیصلہ کریں جو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شریعت مبارکہ، لہذا بالکل کھلے ذہن کے ساتھ چیف جسٹس صاحب نے اگلی سماعت کی تاریخ بھی متعین فرمائی اور اس قادیانی لڑکے کو کہا کہ آپ پورے بر صغیر میں سے جتنے آپ کے اہل علم ہیں آپ عدالت میں لے کر آئیں اور اپنا اسلام ثابت کر دیں ہمارے سامنے، اسی طرح اس لڑکی اور اس کے باپ کو بھی کہا کہ آپ بھی مسلمان علماء کو لے کر آئیں اور جتنے قادیانیت پر ان کو اعتراضات ہیں وہ سارے کے سارے عدالت کے سامنے رکھیں، مکمل اس پر تحقیق اور برخوز کر کے اور اس کے بعد فیصلہ جو ہے وہ عدالت سنائے گی، تو آپ جانتے ہیں کہ جمہور آل اسلام آل سنت و جماعت کی طرف سے مناظر اسلام محقق کے دوران استاذ العلماء علامہ غلام دستگیر خان قصوری ہاشمی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات مبرکہ تقدیس الوکیل جنہوں نے لکھی ہوئی ہے آپ پیش ہوئے تھے مقدمہ بہاولپور کے اندر، تمام مسالک کے علماء کو بلایا گیا تھا، دارالعلوم دیوبند سے علامہ سید انور شاہ صاحب کاشمیری آئے تھے اور وہی وہ تاریخی بحث چلی تھی عدالت بہاولپور کے اندر مرکزی عدالت میں، جس کا بیان مقدمہ بہاولپور میں بھی موجود ہے پورے پہرے کی صورت میں، اور علماء دیوبند میں سے علامہ مرتضی حسن دربھنگی دیوبندی نے اپنی کتاب اشد العذاب علام مسلمت قصاب جو دارالعلوم دیوبند سے شائع ہوئی اس کے سبب 12 پر وہ پہرا لکھا کہ جب قادیانیوں کے وکیل نے یہ نقطہ اٹھایا کہ جناب یہ دیوبند کے
مدرس صاحب بھی یہاں آئے بیٹھے اور ہمارا کفر اور ارتداد ثابت کر رہے ہیں، جبکہ خود ان پر علماء بریلی اور مولانا احمد رضا فاضل بریلوی نے کفر کا فتویٰ دیا ہوا ہے۔ تو علامہ سید انور شاہ کاشمیری دیوبندی نے، سید مرتضیٰ حسن دیوبندی نے، اکابر علماء دیوبند نے جواب کیا دیا، انہوں نے کہا کہ آپ کے اس اعتراض کا ہمارے معاملے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اس لیے کہ ہمارے اکابرین نے چند ایسی عبارتیں اپنی کتابوں کے اندر لکھی ہیں کہ ان کو جب مولانا امام احمد رضا اور دیگر علماء نے پڑھا تھا برِ صغیر کے اندر، تو ان عبارتوں کو پڑھنے کے بعد ان کے ذہن میں یہ بات آئی تھی کہ ان عبارتوں میں نبی پاک علیہ السلام کی توہین ہے۔ جب ان کے سامنے یہ واضح ہو گیا کہ ان تحریروں میں نبی علیہ السلام کی گستاخی اور توہین ہے، تو اگر وہ کفر کا فتویٰ نہ دیتے تو پھر خود وہ کافر ہو جاتے ہیں۔ تو آپ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ تو محبوب کی توہین کا معاملہ اور مولانا احمد رضا صاحب کے ساتھ انہیں ٹھیک فتویٰ دیا ہوا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ایسا ہے ان عبادتوں کے بارے میں۔ تو بہرحال علل اعلان یہ ساری کاروائی جاری رہی اور بالآخر قادیانیوں کو ٹاس کیا دیا گیا تھا، صرف اتنا کہ آپ کو قرون اولیٰ کے کامل مومن ہونا اپنے آپ کو یہاں ہماری عدالت میں ثابت نہیں کریں گے، بلکہ صرف اتنا آپ نے ثابت کرنا ہے کہ ضروریات دین پر آپ لوگوں کا ایمان ہے اور بہت سارے مسائل میں آپ اختلاف کرتے ہیں، لیکن آج بھی آپ مقدمہ بہاول پور کی پوری کاروائی کو ملاحظہ فرما لیں، اتنے اکابر ان کے اہل علم موجود تھے، قادیانیوں، احمدیوں، لاہوریوں، مرزائیوں کے، لیکن ضروریات دین پر یہ اپنا ایمان ثابت نہ کر پائے تھے، لہذا عدالت کا علل اعلان فیصلہ آیا کہ قادیانی اپنا اسلام ثابت نہیں کر پائے، یہ مرتد ہے، یہ لڑکا بھی مرتد ہے، اور کسی مرتد کے ساتھ کسی مومن اور مسلمان عورت کا نکاح نہیں ہوتا ہے، ختم ہوتا ہے، عورت آزاد ہے، وہ آگے نکاح کر سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں 1974 کے اندر، جون 1974 سے پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر یہ بل پیش کیا گیا، اور جون 1974 سے لے کر 7 ستمبر 1974 تک مکمل طور پر کاروائی جو ہے پاکستان کی قومی اسمبلی میں جاری رہی ہے۔ پوری دنیا کے قادیانیوں کو ہماری قومی اسمبلی کے اس وقت کے سپیکر صاحبزادہ فاروق علی خان صاحب، وہ کوئی مذہبی شخصیت نہیں تھے، سیکولر مائنڈ انسان تھے، وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو جنہوں نے ایک سال قبل 1973 میں آئین پاس کروایا تھا، وہ کوئی دینی اور مذہبی شخصیت نہیں تھے، وزیر اعظم اس دور کے ہمارے ذوالفقار علی بھٹو صاحب سیکولر مائنڈ انسان تھے، وہ کہتے تھے اسلام ہمارا دین ہے، سوشلزم ہماری معیشت ہے، معاشی پالیسیوں میں ہم ضروری نہیں ہے کہ شریعت مبارکہ کے قاعدوں اور ضابطوں کو مد نظر رکھیں، ان کی اب اپنی خاص تعریف تھی سوشلزم کے حوالے سے۔ اس وقت کے اپوزیشن لیڈر خان عبد الولی خان صاحب کیا مذہبی شخصیت تھے، اٹارنی جنرل یحییٰ بختیار کیا مذہبی شخصیت تھے، ان میں سے کوئی بھی مذہبی شخصیت نہیں ہے، لیکن حالات قادیانیوں نے ایسا پیدا کر دیا، اور قادیانیوں کا ذہن ملاحظہ کرنا ہو تو اسی اسمبلی کی کاروائی آئی 10 جلدوں میں چھپی ہوئی موجود ہے، آپ 10ویں اور آخری جلد ملاحظہ فرمائے، اس میں آپ کو واضح طور پر یہ عام مارکیٹوں میں مل جاتی ہے یہ کاروائی جو ہے اس حوالے سے قومی اسمبلی کی، باملاحظہ فرمائے گے کہ جب علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مجاہد ملت علامہ خان عبدالستار خان صاحب نیازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، فقیہ اعظم علامہ عبد المصطفیٰ خان صاحب ازہری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، یہ ہمارے پارلیمنٹ کے رکن تھے جمعیت العلماء پاکستان کی طرف سے، علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی علیہ رحمت کو یہ شرف حاصل ہے کہ شان ختم نبوت کے دفاع کے حوالے سے بل آپ نے پیش کیا تھا قومی اسمبلی کے اندر۔ تو آخری سوال علامہ نورانی صاحب اور علامہ نیازی صاحب کی طرف سے کیا تھا قادیانیوں کی طرف سپیکر اور اٹارنی جنرل کے ذریعے سے، جناب آپ یہ ہمیں بتائیں کہ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح علیہ رحمت نے تو آپ لوگوں پر اتنی نوازشات فرمائی کہ پاکستان کی سب سے پہلے دستور ساز اسمبلی میں آپ لوگوں کو رکنیت عطا کی تاکہ آپ اپنے جملہ حقوق کا دفاع کر سکیں، پاکستان ایک جدید فلاحی اسلامی ریاست ہے جس میں مسلمانوں کی اکثریت ہے، لیکن مسلمانوں کے ساتھ ساتھ دیگر غیر مسلم لوگ بھی تو بہت بڑی تعداد میں ہیں،
لہذا وہ کل کو یہ نہ کہے کہ دستور ساز اسمبلی نے پاکستان کا آئین اور قانون کی بنیاد پر فراہم کی اور مرتب کی ہے, اس میں کہ ہمارے حقوق کا دفاع نہیں کیا گیا, ہمارے حقوق کا لحاظ نہیں رکھا گیا, تمام مذاہب کے لوگوں کو نمائندگی دی گئی اور قادیانیوں پر اتنا اعتماد کیا گیا کہ ظفر اللہ خان کو پاکستان کا وزیر خارجہ نومینیٹ کیا گیا. تو جناب یہ بتائیے کہ اگلے ہی سال ستمبر 1948 کے اندر جب بابا قوم کا وصال ہوتا ہے, لاکھوں مسلمان کراچی میں ان کی نماز جنازہ میں شریک ہے, ظفر اللہ قادیانی جو پاکستان کا اس وقت بھی وزیر خارجہ ہے, اے قادیانی, وہ بابا قوم کے جنازے میں شریک نہیں ہوتا بلکہ غیر مسلم غیر ملکی مہمان جو آئے ہوئے تھے وہ ان کی صف میں کھڑا ہوتا ہے, غیر مسلموں کے صف میں. تو نورانی صاحب اور نیازی صاحب نے فرمایا کہ جناب سپیکر ہمیں ان سے یہ جو 10 آدمی ان کے وہ کلائے صفائی ہیں یہاں ترجمان ہے قادیانیت کے, یہ ہمیں جواب تحریری طور پر اٹارنی جنرل کے ذریعے سے دیں, زبانی طور پر بھی ڈائز پر آپ کو مخاطب کر کے میں بتائیں کہ بابا قوم کے جنازے میں ظفر اللہ قادیانی وزیر خارجہ اور پاکستان کیوں شامل نہیں ہوا تھا جبکہ سامنے کھڑا ہوا تھا اسی مقام پر. دوسرا ہمارا یہ ہے, آخری سوال کا دوسرا حصہ, کہ یہ صاحب جو 3.5 مہینوں سے قومی اسمبلی کے اندر قادیانیوں کی ترجمانی کر رہے ہیں, فلاں سن میں اتنی عمر کا ان کا بیٹا فلاں شہر میں فوت ہوا تھا, فلاں گراؤنڈ میں فلاں نماز کے بعد اس کی نماز جنازہ پڑھی گئی تھی اور اتنے ہزار مسلمانوں نے شرکت کی تھی, یہ صاحب گھر کے اندر بیٹھا ہوا تھا اپنے جوان سال جگر کے ٹکڑے بیٹے کی نماز جنازہ میں, یہ قادیانیوں کا عالم کیوں نہیں شامل ہوا تھا؟ اس کا جواب ہمیں چاہیے. آئے بائیں شائیں کی گئی لیکن جواب کیا آیا؟ آپ قومی اسمبلی کی اس کاروائی کے اندر جو عام آدمی کی دسترس میں آپ ملاحظہ فرما لیں, آخری جلد کے اندر قادیانیوں کی طرف سے بلا آخر جواب ہی آیا تھا سپیکر صاحب کو خطاب کرتے ہوئے کہ جناب ہمیں معاف رکھا جائے, ہم بابا قوم مسٹر جناح کے ہر احسان کو تسلیم کرتے ہیں, ان کی وسعت دل کو تسلیم کرتے ہیں لیکن ہمیں معاف رکھا جائے کیونکہ ہماری شریعت کا تقاضا ہے کہ جو شخص بھی غلام قادیانی کو نبی نہیں مانتا وہ چاہے بابا قوم ہو یا ہمارے جگر کا ٹکڑا ہو جوان سال مر جائے گا ہم اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے, کیونکہ بابا قوم قادیانی کو نبی نہیں مانتے تھے, میرا وہ بیٹا قادیانی کو نبی نہیں مانتا تھا, مسلمانوں کے عقیدے پر تھا لہذا میں نے اس کی نہیں نماز جنازہ پڑھی اور ہمارے نزدیک نماز جنازہ جائز نہیں. اس وقت خان عبد الولی خان جو عبد الغفار خان کا بیٹا ہے جس خان عبد الغفار خان کو بابا قوم سرحدی گاندھی کے لقب سے یاد کیا کرتے تھے, ایسا سیکولر مائنڈ انسان وہ اپنا سر پکڑ لیتا ہے اسمبلی کے اندر اور وہ کہتا ہے کہ شکر ہے میں تو نورانی صاحب کے کردار ان کی سچائی ان کی دیانت امانت سے اور ان کے کردار سے پہلے ہی بڑا متاثر تھا لیکن جب یہ میرے چیمبر میں آئے تھے اور انہوں نے آ کر اس بل پر گفتگو کر کے دلائل قائم کیے تھے تو شکر ہے کہ میں نے بطور اپوزیشن لیڈر اور بطور قائد حزب اختلاف اس پر سائن کر دیے تھے کیونکہ اگر میں نے سائن سے انکار کیا ہوگا تو آج جو جواب قادیانیوں کی طرف سے آیا ہے کہ بابا قوم جیسے شخص بھی اگر ان کو نبی نہیں مانتا ان کا بیٹا بھی اگر ان کے نبی کو نہیں مانتا یہ اس کا بھی جنازہ نہیں پڑھتے اس کو مومن اور مسلمان, تو اس کا مطلب ہے پوری عرب و عجم کی ملت اسلامیہ ان کے نزدیک غیر مسلم ہے, جنازہ ان کا جائز نہیں ہے. شکر ہے کہ میں نے سائن کر دیے, اگر میں دستخط نہ کرتا میں اپنے آپ کو مرتے دم تک معاف بھی نہ کرتا بلکہ اپنے آپ کو انسان ہی نہ سمجھتا. یہ خان عبد الولی خان کے ریمارکس تھے اس کا قومی اسمبلی کے اندر. قومی اسمبلی کی کاروائی کوئی ان کیمرہ اجلاس نہیں ہوئے تھے, اوپن کاروائی تھی پوری دنیا کے سامنے, پوری دنیا کے جتنے میڈیا ہاؤسز ہیں ان کے نام پر سے ہاتھیوں کو ہماری قومی اسمبلی کی طرف سے ہمارے اس وقت کے سپیکر نے پاس جاری کیے تھے. اسرائیل تک کے صحافی دوسرے ملکوں کے پاسپورٹ لے کر پاکستان میں آئے ہوئے تھے, ہمارے اصلی دشمن انڈیا امریکہ اسرائیل پوری دنیا کے نمائندے موجود تھے, کوئی ایک آواز تو دنیا میں سنائی دے کہ قادیانیوں کے 10 ترجمانوں نے اپنے دفاع میں فلاں نقطہ اٹھایا تھا اور سپیکر صاحب اور قومی اسمبلی کے ممبران نے توجہ نہیں کی, مسلمان علماء کی طرف سے اس کا جواب نہیں آیا, یا فلاں معاملے میں
قادیانیوں کے ساتھ پاکستان کی قومی اسمبلی میں ناانصافی کی گئی ہے، اگر ایک نقطہ بھی کسی نے آج تک اٹھایا ہو تو وہ بتایا جائے۔ مکمل 3.25 مہینے یہ کاروائی چلتی رہی۔ 7 ستمبر 1974 کے تاریخی دن ان کو ہماری قومی اسمبلی نے متفقہ طور پر غیر مسلم قرار دے دیا تھا۔ ان لوگوں نے قومی اسمبلی کے فورم پر بھی دنیا کے سامنے اپنا اسلام ثابت نہیں کر پائے تھے۔ تیسرا موقع ان کو 1988 میں ملا ہے پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر، جب خود انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی ہے کہ جناب مہربانی کی جائے، ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم اپنے جواد خانے اور عبادت خانے کو مسلمانوں کی جو ٹرم ہے، مسلمانوں کی جو ٹرمنالوجی اور اصطلاح ہے، مسجد انگلش میں موسک، یہ لفظ ہم استعمال کر سکیں اپنے جواد خانے اور عبادت خانے پر۔ ہم بھی اپنے راہنماؤں کو عالم دین، مولانا صاحب، مولوی صاحب، علامہ صاحب، اور جو مسلمانوں کی اصطلاحات اور ٹرمنالوجیز ہیں وہ اپنے اصحاب علم اور راہنماؤں کے لیے استعمال کر سکیں۔ جو جو اصطلاح مسلمان استعمال کرتے ہیں اپنی عبادات اور دیگر امور کے حوالے سے وہ ہم بھی استعمال کر سکیں۔ تو سپریم کورٹ نے فوراً اس درخواست کو خارج نہیں کر دیا تھا 1988 کے اندر، اب مکمل کاروائی ملازم فرمائی۔ وفاقی شرعی عدالت کے چیف جسٹس کو خط لکھا گیا کہ جناب آپ اپنے فورم پر اس پر بحث کروائیں، ان سارے دلائل کا جائزہ لیں۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین کو پابند کیا گیا، باقاعدہ طور پر درخواست سماعت کے لیے قبول بھی ہوئی، احکام بھی جاری ہوئے اور سپریم کورٹ میں مکمل اس پر بحث ہوئی، اور بالآخر سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی یہی آیا کہ آپ کو اسلام اور مسلمانوں کی یہ اصطلاحات استعمال کرنے کی اجازت تو تب دی جائے جب آپ کسی فورم پر اپنا مسلمان ہونا پہلے ثابت کریں، جب آپ مسلمان ہی ثابت نہیں ہوتے تو آپ کو کس طریقے سے اجازت دی جا سکتی ہے۔ تو میرے دوستو، ایسا نہیں ہے کہ قادیانیوں کے ساتھ جیسے آج امریکہ چلاتا ہے، انڈین حکومت ڈھڈورے پیٹتی ہے، اسرائیل معاملہ کرتا ہے، فرانس اور جرمنی کے اندر بات ہوتی ہے، الکفر ملت واحدہ کے تحت پاکستان کو بالخصوص اور مسلمانوں کو بالعموم جو نشانہ بنایا جاتا ہے قادیانیت کے حوالے سے، تو علل اعلان کیا اس کفر کی دنیا کو پتہ نہیں ہے کہ 3 مرتبہ بر صغیر کے اندر ان کو موقع دیا گیا ہے کہ آپ اپنا مسلمان ہونا ثابت کر دیں۔ وہاں کوئی علماء تو ان سے نہیں مخاطب ہوتے تھے، عوام تو نہیں ہوتی تھی، اتنے اہم ترین فورم اور ادارے ہیں جہاں ان کو کہا گیا کہ بلا خوف و خطر آپ صرف ضروریات دین پر اپنا ایمان ثابت کر دیں، آپ کو مسلمان قرار دے دیا جائے گا، مسلمانوں کا ایک فرقہ قرار دے دیا جائے گا۔ لیکن وہ نہیں ثابت کر پائے۔ اب معاملہ کیا ہے اس وقت دور حاضر میں قادیانیوں کے ساتھ؟ ہمیں کیوں بار بار ٹینشن کریٹ ہو جاتی ہے، کیوں ہمارا معاملہ کھڑا ہو جاتا ہے؟ کیا پاکستان کے اندر بہت بڑی تعداد میں عیسائی موجود نہیں ہے؟ غیر مسلم، وہ ہمارے دینی بھائی نہیں ہیں، ہمارے مذہبی بھائی نہیں، کا اپنا دین ہے، ہمارا اپنا دین ہے، لیکن وہ ہمارے قومی بھائی ہیں، جغرافیائی بھائی ہیں، پاکستانی بھائی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مادر وطن کے دفاع کا حوالہ آتا ہے تو پاک افواج کے اندر ہمارے عیسائی قومی بھائیوں کی بہت بڑی تعداد برتی ہے، موجود ہے پاکستان پولیس کے اندر، ہمارے سیکیورٹی اداروں کے اندر، اور جب بھی پاکستان کے لیے، قوم کے لیے جان کے نذرانے تک پیش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو عیسائی ہو، سکھ ہو، ہندو ہو، پاکستان کے ہمارے سیکیورٹی اداروں کے جوان ہیں، وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیتے ہیں۔ دین ان کا الگ ہے، ہمارا دین الگ ہے، ہم مسلمانوں کا، ہم اکثریت میں ہیں یہاں پاکستان میں، وہ اقلیت میں، اور الحمدللہ اسلامی شریعت اور آئین کی روشنی میں کامل ان کے حقوق کا تحفظ کیا گیا ہے۔ ہمارے قومی پرچم کے اندر 1/4 حصہ اسی خاطر سفید رکھا گیا ہے کہ ہم ان کے ہر حق کو تسلیم کرتے ہیں۔ اب عیسائی بھی تو بہت بڑی تعداد میں پاکستان میں آباد ہیں، ہندو بھی بہت بڑی تعداد میں، سکھ بھی موجود ہیں، ان کے ساتھ تو کبھی ہمارا اس طرح کا مسئلہ نہیں ہوا۔ مقامی سطح کے کچھ معاملات اختلاف ہو جاتے ہیں، وہ دو ہم تین سگے بھائیوں میں بھی اختلاف ہو جاتا ہے، کبھی کوئی 5 مرلے کا مسئلہ آ گیا، کوئی کسی چیز کا مسئلہ آ گیا، کاروبار میں اختلاف ہو گیا، وہ سارا الگ معاملہ ہے، لیکن بطور پوری ایک جماعت اور مذہب کے کبھی ہندوؤں، سکھوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ یہاں پاکستان میں مسلمانوں کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں بنا۔ قادیانی اسے کیوں مسئلہ بنتا ہے؟ اس کا سبب صرف ایک ہے، عیسائی علل اعلان کہتے ہیں کہ میں عیسائی ہوں، وہ اسلام کا دعویٰ نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں میں کرسچین ہوں، کرسچینٹی میرا مذہب ہے، ہندو
کبھی مسلمان ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں ہندو ہوں، یہ میرے اصول اور ضابطے ہیں، میرا عقیدہ اور مذہب ہے، میرا دھرم ہے۔ سکھ الگ اعلان کہتا ہے کہ میں جی سکھ ہوں، وہ غیر مسلم ہیں، وہ کبھی مسلمان ہونے کا دعویٰ نہیں کرتے۔ قادیانیوں کو جب اتنے بڑے بڑے فارمز میسر ہوئے کہ آپ اپنا اسلام ثابت کریں، وہ اسلام ثابت نہیں کر سکتے، اسلام کے بنیادی اصول اور ضابطوں کو نہیں مانتے، گستاخ کو الگ کہے، انبیاء کرام علیہ السلام کی توہین الگ کی ہے، ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ کی توہین الگ ان کے مذہب کا حصہ ہے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر انتہائی قبیح ہیں، لیکن جب وہ ختم نبوت کے منکر ہیں، ضروریات دین پر ان کا ایمان ثابت نہیں ہوتا، تو ان کو کوئی اجازت نہیں کہ وہ اپنا اسلام کا دعویٰ کریں۔ قادیانیوں سے، لاہوریوں سے، جو ان کے ہم مذہب ہیں، احمدیوں سے، مرزائیوں سے، مسئلہ اسی وقت کھڑا ہوتا ہے جب یہ ضروریات دین کو بھی نہیں مانتے اور اس کے ساتھ دنیا میں دعوی اسلام بھی کرتے ہیں۔ کیونکہ اسلام کا واضح رسول ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا، آخری باتیں عرض کر رہا ہوں، کلو مدعی للاسلام یُنکر شیئا من ضروریات الدین فہو المرتد وحکمہ حکم المرتدین۔ جو شخص بھی مدعی اسلام ہو اور اسلام کا دعویٰ رکھنے کے ساتھ پھر ضروریات دین میں سے کسی چیز کا منکر ہو جائے، وہ شخص مرتد ہوتا ہے، اور مرتد دین والی سزا اس کے اور مرتد دین کا حکم اس پر لاحق ہوتا ہے۔ چاہیے یہی تھا بالکل اسلام کی تعلیم کے مطابق، کہ جب 1974 میں ہماری اسمبلی نے 7 ستمبر 1974 میں متفق کا طور پر ان کو غیر مسلم قرار دے دیا تھا، تو یہ چونکہ دعوی اسلام رکھتے تھے، ان کا حکم شریعت میں دیگر غیر مسلموں والا اور غیر مسلم اقلیتوں والا نہیں ہے، ان کا حکم مرتد دین والا حکم تھا۔ لہذا ہمارے اس وقت کے صدر پاکستان، اس وقت کے وزیر اعظم آف پاکستان، اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف، اس وقت کے وزیر داخلہ، ان ساروں کے اوپر شرعی طور پر فرض ہو گیا تھا کہ جیسے یہ اسمبلی کا یہ فیصلہ آیا تھا کہ لوگ اپنا دعویٰ نہیں ثابت، تو صرف مستحب تھا ریاست اسلام کے لیے کہ 3 دن کا ان کو موقع دیتے ہیں کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے آپ لوگوں کے لیے، 3 دن کے اندر آپ ضروریات دین کو مان لو، مصطفیٰ علیہ السلام کی ختم نبوت پر ایمان لے آؤ۔ یہ محض مستحب تھا، اچھی بات تھی، ورنہ ریاست پابند نہیں ہوتی۔ اور 3 دن کے بعد ہمارے سیکیورٹی ادارے، ہماری افواج، ہماری رینجر، ہماری پولیس، یہ سارے جوان جہاں جہاں ان کے مراکز تھے یا لوگ تھے، ان کو گھیرے میں لے لیتے، اور 3 دن گزرنے کے بعد شرعی حکم یہ تھا کہ ان کے ساتھ وہ سلوک کرتے جو حضرت صدیق اکبر کے دور مبارک میں تمام اہل بیت اطہار اور تمام صحابہ کرام نے مسلمہ قذاب کے ساتھ کیا تھا، کہ جب مذاکرات اور دلیل و حجت کے قائم ہونے کے باوجود بھی وہ حق کی طرف نہیں لوٹا، تو پھر اس قوم کے خلاف ریاست نے جہاد کیا اور اس طرح زمین کو ان سے پاک کیا کہ آج کتنے مسلمانوں کے فرقے ہیں، لیکن کوئی بھی شخص آپ کو مسلمانوں میں مسلمہ قذاب کا نام لینے والا نہیں ملے گا، وہ زمین کو صاف کر دیا تھا ان کے وجود سے، یہی حکم شریعت میں ان کا ہے۔ لیکن پاکستان چونکہ نو مولود تھا، اس وقت کے وزیر اعظم، اس وقت کی ہماری سیاسی، اس وقت کی ہماری فوجی، اس وقت کی ہماری دینی قیادت اس نتیجے پر تھے کہ اگر یہ کاروائی ہم کرتے ہیں تو الکفر و ملت و واحدہ، یہ سارے کا سارا عالم کفر اکٹھا ہو جائے گا، کیونکہ عالم کفر کا ہی تو کاشت کرتا یہ بہت ہے، اور پاکستان جن مقاصد کے تحت مارے سے وجود میں آیا ہے، جس نے قیامت تک مسلمانوں کے کلے ہونے کا شرف اپنے پاس رکھتا ہے، مسلمانوں کی قیادت کرنی ہے، مسلمانوں کی واحد قوت والی آواز پیارے پاکستان میں بننا ہے، آج ابتدا میں اگر یہ کیا جاتا ہے تو عالم کفر حملہ آور ہو جائے گا۔ اور قرآن میں فرمایا ہے ایک وقت ابتدائی دور تھا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے پیارے صحابہ کرام کا، ابتدائی مبارک زمانہ، 10 کافر ایک طرف ہوتے اور جنگ کی نوبت آ جاتی اور ایک محبوب کا صحابی مومن مسلمان ایک طرف ہوتا، 10 سے ٹکرا جانے کا حکم تھا، اللہ تعالیٰ جہاد کو فرض قرار دیتا ہے ابتدا میں، اور کچھ ہی عرصے کے بعد قرآن میں آ گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر تخفیف کر دی، اب 2 کافر ہو اور 1 مسلمان ہو، جہاد کی نوبت آ جائے اس مسلمان پر جہاد فرض ہو جائے گا، دشمن کی دوہری قوت سے ٹکرا جانا مسلمان پر فرض ہے اگر جہاد کے حالات اور تقاضے غیر مسلم سے جنگ کے پیدا ہوتے ہیں، اور اگر وہ 3 ہو جاتے ہیں، 4 اور 5 ہو جاتے ہیں، مسلمان 1 ہے، ڈبل سے زیادہ
کی قوت ہو جاتی ہے. تو اگر وہ جہاد کریں گے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت ہوگی, جائز ہے, شہادت کا رتبہ ہوگا یا کامیابی ہوگی. ورنہ کافر تین ہو جائے اور مسلمان ایک ہو تو جہاد فرض نہیں رہتا. اس وجہ سے اس دور کی ہماری مذہبی قیادت, ہماری سیاسی قیادت, ہماری فوجی قیادت اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ فی الحال چونکہ مسلمانوں میں اتحاد ہے, عرب مسلمان تو بالکل ہی اس وقت کمزور ہے ہر اعتبار سے, اور باقی دنیا میں بھی چند ایک ممالک کوئی مکمل طور پر آزاد نہیں. جب تک مسلمان متحد نہیں ہوتے, مسلمان پاور میں نہیں آتے, اس وقت تک یہ کاروائی مؤخر رکھی جائے. غیر مسلم ہم نے قرار دے دیا, ابتدائی قدم ہم نے اٹھا دیا, مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کا دفاع کر دیا, لیکن متدین والا شریف حکم ابھی ریاست نافذ نہیں کر سکتی ان وجوہات کی بنا پر. تو میرے دوستو یہ ہے ریاست کا معاملہ. وہ جب اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن ہمارے قیامت تک منتخب ہونے والے جتنے صدور پاکستان آ رہے ہیں, جتنے چیف آف آرمی اسٹاف آ رہے ہیں, جتنے وزیر اعظم آ رہے ہیں, جتنی بھی سیاسی قیادت اور ریاستی اداروں کے سربراہان آ رہے ہیں, وہ قیامت کے دن اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنا جواب خود دے دیں گے ان کے پاس ہوگا تو. لیکن ہم جو عوام ہیں ہمیں چونکہ کاروائی کی اجازت نہیں ہے, اسلام قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت عوام کو عطا نہیں کرتا. ورنہ تو کوئی بھی کسی پر کوئی بھی الزام لگا کے کاروائی کر دو کہ جی اس میں یہ وجہ تھی لہذا میں نے قتل کر دیا, اس طرح تو فساد عظیم معاشرے میں پیدا ہو جائے گا. اس لیے اسلام کے اندر قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی ہر کسی اجازت نہیں ہے. مجھے نہیں ہے اجازت کیونکہ میرا تعلق عوام مسلمین کے ساتھ ہے, عوام پاکستان کے ساتھ ہے. آپ کو نہیں ہے اس کی اجازت, ہمارے فقہا مفتیان علماء کو نہیں ہے اس کی اجازت. یہ ریاست کے اداروں کا کام ہے, ان کی ذمہ داری ہے. ہمیں تو اتنی بھی اجازت نہیں کہ ہم ایسے بھی ان کو ٹچ کرتے ہیں. تو ہم کاروائی نہیں ان کے ساتھ ان کے مقابلے میں کر سکتے, وہ ریاست کا کام ہے, علماء کا کام ہے شریعت کے احکام کو واضح کرنا, ریاست کے لوگوں کے آگے بھی, عوام کے آگے بھی, حق کی شمع کو ہر حالت میں فروزہ رکھنا اور روشن رکھنا. لیکن عملی کاروائی ہم ان کے خلاف نہیں کر سکتے, عملی کاروائی تو ہم نہیں کر سکتے کیونکہ ہم کوئی ریاست اور ادارہ نہیں ہے. لیکن ہم عوام کا فریضہ کیا ہے وہ تو ہمیں پتہ ہے کہ قادیانی مرتد ہیں, چاہے اپنے آپ کو لاہوری کہلاتے ہو, چاہے احمدی کہلاتے ہو, چاہے مرزائی کہلاتے ہو, چاہے قادیانی کہلاتے ہو, ہے تو مرتد. اور مرتدوں کا حکم کیا ہوتا ہے کہ جلد از جلد زمین کو ان کے ناپاک وجود سے پاک کر دیا جائے, شرعی حکم یہ ہے. ہم یہ حکم نہیں نافذ کر سکتے, ریاست اور اداروں کا کام ہے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے وہ بہیو اور رویہ ان کے ساتھ رکھنا ہے جو مرتدین کے ساتھ, کیونکہ دم و حدر ان کا خون ضائع ہے, وہ واجب القدر ہے شریعت اور ریاست کی نظر کے اندر. لہذا اگر کوئی ہندو غیر مسلم وہ روڈ ایکسیڈنٹ کا خدا نہ خاصہ شکار ہو گئے, اور ہم نے دیکھا ہے ہم پر فرض ہے انسانی حوالے سے, من احیاها فکانما احیا الناس جمیعا, جس نے ایک انسانی جان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو, ہندو ہو, عیسائی ہو, سکھ ہو, ہمارا کوئی پاکستانی بھائی وہ تڑپ رہا ہے, ہم اس کے منہ میں پانی ڈالیں گے, فوراً اپنی گاڑی میں اس کو لیں گے اور ہاسپٹل تک پہنچائیں گے, شاید اس کی جان بچ جائے, اس کی جان بچائیں گے. وہ بھوکا ہے اس کو کھانا پیش کریں گے, پیاسا ہے پانی پیش کریں گے, بے لباس ہے لباس پہنائیں گے. ہماری جس معاشرتی دین ان کا الگ ہے ہمارا الگ, شاعر دینی میں وہ بالکل ہم سے الگ ہے, لیکن سماجی اور معاشرتی مسائل میں وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ان پر حقوق ہیں, ان کے ہمارے اوپر حقوق ہیں. وہ پیاسے ان کو پانی دیں گے, لازم ہے ہم پر, بھوکے ہیں کھانا دیں گے, بے لباس سے لباس دیں گے. لیکن قادیانی روڈ ایکسیڈنٹ کا شکار ہوا پڑا ہوں, کسی مسلمان کو اجازت نہیں کہ پانی کا قطرہ اس کے حلق میں ڈالے, اس پر تو پہلے ہی اللہ اس کے رسول علیہ السلام کی لعنت ہے, اس کا تو خون پہلے ہی ادر ہے, وہ تو پہلے ہی واجب القطر ہے. جو مسلمان اس کے حلق میں پانی ڈال کر چند منٹ اس کی مزید زندگی کا باعث بنے گا, وہ بھی اللہ اس کے رسول علیہ السلام اور ملائکہ کے غضب کا شکار ہو جائے گا. اس لیے میرے دوستو شرعی مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمان آپس میں بھی کاروبار ایک دوسرے کے پارٹنرشپ بنتے ہیں, شریک کار بنتے ہیں کاروبار میں, تو آپ ان کی اجازت نہیں کر سکتے. وہ اپنی شادی میں آپ کو انوائٹ کرے نہیں آپ جا سکتے, اس لیے کہ حکم المرتدین نافذ کرنا عملی طور پر اس حکم کو, وہ ریاست کا کام ہے.
ہم ہر کس اس بات کے قائل نہیں ہے کہ عوام میں صرف کھڑا ہو جائے اور حکم اسلامی کو ان پر نافذ کر دے. ہر کس یہ جائز نہیں ہے. قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت شریعت مبارکہ نہیں عطا فرماتی. ہم کو نہیں کچھ کہہ سکتے لیکن یہ عمل کرنا بطور عوام جو اسلام کا حکم ہے وہ ہمارے اوپر فرض ہے, ہمارا شرعی فرض ہے. اور محض شریعت کا نہیں, پاکستان کا قانون بھی یہی ہے, آئین کا تقاضا بھی یہی ہے. آئین پاکستان معاملہ جب شریعت اور اسلام کا ہے, میرے دوستو قادیانیوں کے ساتھ دوستی لگانا, قادیانیوں کے دکھ درد میں شریک ہونا, قادیانیوں کے ہاں ملازمت کرنا یا ان کو اپنے ہاں ملازمت دینا, ان کو اپنے کاروبار میں شریک ہونا یا خود ان کی کسی کاروباری فرم اور ادارے میں شرکت کرنا, شریعت اسلامیہ کے اندر یہ چیز جائز نہیں ہے. کیونکہ علی وجہ البصیرت ان کا حکم مرتدین والا حکم ہے. اسی کے اوپر ہی ہمارے ہاں آج کچھ ہمارے علماء اس طرف جا رہے ہیں کہ مرتدین کی اولاد جو ہے تو وہ کافر ہوا کرتی ہے, لہذا ان کا حکم بھی باقی اقلیت ہو اور کفار والا ہوگا. مجھے یہ بتائیے, آپ کو کون سا روح زمین کے اوپر قادیانی ایک بھی نظر آتا ہے قادیانیوں کی موجودہ نسل میں سے جو کہتا ہو کہ واقعی میں غیر مسلم ہوں, میرا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ اگر واقعی وہ یہ کہتا ہے کہ بالکل میں غیر مسلم ہوں, میں نان مسلم ہوں, میرا کوئی اسلام سے تعلق نہیں, میرا الگ مذہب ہے قادیانیت, میں غلام قادیانی کا پیروکار, اس کے بارے میں غور کیا جا سکتا ہے. لیکن مجھے آج تک جتنا مطالعہ کتابوں کے ذریعے اساتذہ علماء کی خدمت میں حاضری عوام الناس کے معاملات کو دیکھ کر قادیانیوں کے بارے میں پتہ ہے, ایک قادیانی آج بھی پچھلی نسل کی بجائے اس نسل کا قادیانی مرزائی احمدی قادیانی کوئی ایک بھی نہیں ملے گا جو دعوی اسلام نہ رکھتا, وہ اپنے آپ کو سب سے بڑا مسلمان کہتے ہیں. دنیا میں انہوں نے اپنے مشن قائم کیے ہوئے, غیر مسلم دنیا کے اندر وہ اپنے آپ کو اسلام کا سب سے بڑا پیش کنندہ قرار دیتے ہیں. انہوں نے اپنے چینل چلائے ہوئے, انہوں نے اپنے نشریاتی ادارے قائم کیے ہوئے, وہ ایک لحظے کے لیے بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ غیر مسلم ہیں اور اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں. جب وہ دعوی اسلام رکھتے ہیں اور پھر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان ختم نبوت کے آج بھی ممکن ہے, تو میرے دوستوں ان کو وہ فقہی فائدہ نہیں ملتا. حکم المرتدین, ان کا حکم مرتدین والا حکم ہے. عمل کرنا ریاست اور ریاستی اداروں کا کام ہے, ریاست اور ریاستی اداروں کا. ہم عوام مسلمین کے لیے یہ لازم ہے, ہم عیسائیوں کے ساتھ اپنے سماجی معاشرتی پاکستانی قومی ملی ملکی سارے تعلق رکھیں گے لیکن قادیانیوں کے ساتھ نہیں رکھ سکتے, ان کے متعلق شرعی حکم یہ. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ تعالی میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجاہد ملت عالم کامل اور میرے حضور شیخ الاسلام ابن المسلمین قمر الملت والدین سیدی علامہ الحافظ خواجہ خاجگان خواجہ محمد قمر الدین سیالوی صاحب نجبال کریم رضی اللہ عنہ, ان کا تو خاص قلبی تعلق رہا ہے علامہ اللہ پاک سیالوی صاحب دامت مقاتل مالیہ سے. یہ ہمارے علماء کا فریض ہے جو آپ سب مل کر یہ سر انجام دے رہے ہیں, اور ہمیں بھی اس حوالے سے کہ آج بھی عالم اسلام کے اندر بھی قادیانیت کے حوالے سے وہ کام نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا. الناس تبع لقریش, اے کاش کے عرب کے قریش اس بات کی طرف متوجہ ہوں اور اپنے فریضے کو سمجھیں. بارہا آپ حضرات ہر سال جس عقیدت جذبے کے ساتھ اپنی نئی نسل تک حق کے پیغام کو زندہ و پائندہ رکھنے کے لیے عملی طور پر کردار ادا کر رہے ہیں, اللہ پاک دین و دنیا کی ہر خیر اور بھلائی آپ سب ملتزمین حاضرین کو عطا فرمائے. کیا غازی ممتاز قادری صاحب نے قانون ہاتھ میں لیا ہے؟ میرے دوستوں میں گزارش یہ کروں گا, کیا پاکستان کے اندر ایسا کوئی قانون موجود ہے کہ اگر ماتحت عدلیہ ابتدائی عدلیہ ایک مرد یا عورت کے لیے پھانسی کی سزا دے دیتے ہیں تو کیا کوئی قانون میں گنجائش ہے کہ گورنر سٹنگ گورنر چلا جائے جیل کے اندر جس کو عدالت نے قرار دے دیا ہے, ہزاروں عوام نے بھی گواہی دی ہے, ڈیڑھ سال کئی مہینے تک اس علاقے کے ایس پی صاحب انویسٹیگیشن کرتے رہے, انہوں نے بھی قرار دے دیا اس نے توہین رسالت کی ہے, ڈیڑھ سال تک عدالت میں مقدمہ چلا ہے,
10 وکلاء صفائی اس کی طرف سے پیش ہوتے رہے. عدالت نے بھی واضح کر دیا کہ اس نے توہین کی ہے, یہ سزا ہے. کیا اس کے اوپر ضلعی عدالت موجود نہیں, ہائی کورٹ موجود نہیں, سپریم کورٹ موجود نہیں ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر. علماء حق اہل سنت, خطیب پاکستان حضرت علامہ مفتی خفران محبوب سیالوی صاحب سٹے دی زینب تشریف لیا چکے. میں دل دیا تھا کہ نہیں ہے آپ کو شامل کمانگا, تمام حضور نے غلام اسی ذوق سے عقیدت نہ محبت نہ اپنی اپنی جگہ دے تشریف رکھ گئے. تمام حضور نے غلام محبت یا عقیدت نہ اپنی اپنی نشستہ دے تشریف رکھ گئے. جی خوش آمدید علامہ برہان محمود سیالوی صاحب, دامت برکات مولانیہ نے قدم رنجا فرمایا, اللہ پاک آپ کا سایہ سلامت رکھے. قانون کو بائی پاس ملک ممتاز قادری صاحب نے نہیں کیا ہے, قانون کو بائی پاس تو گورنر صاحب نے کیا تھا, اس دور کی حکومت نے کیا تھا. وہ نہیں گئے ہیں اعلیٰ عدلیہ میں, وہ سپریم کورٹ میں نہیں گئے ہیں. جس پر توہین ثابت ہو جائے پھر اس کی اعانت کرنا, اس کی مدد کرنا, اس قانون کے نافذوں میں رکاوٹ کرنا, تو جو بھی توہین رسالت کے مرتکب شخص کی مدد کرے گا کیا اس کے اوپر وہی توہین والا شرعی حکم نہیں لوٹے گا؟ تو ملک ممتاز قادری صاحب نے پائی پاس, آج بھی جسٹس نذیر احمد غازی صاحب, ریٹائرڈ جسٹس نذیر احمد غازی صاحب جو آج بھی وکالت کر رہے ہیں, اللہ ان کی عمر میں برکت رکھے. آپ مہربانی کریں جس میرے پیارے بھائی نے سوال لکھا یا کوئی بھی میرا بھائی شاہ ان سے جا کر ملاقات کرے, وہ بار بار کیا میڈیا کے سامنے علن اعلان پوری دنیا میں نہیں یہ بتا چکے کہ ملک ممتاز قادری صاحب کا عدالت میں بیان کیا ہے؟ کہ ایک تو یہ ہے کہ گورنر صاحب کے بارے میں پہلے یہ سب کچھ ہو رہا تھا, جس دن ان کو قتل کیا گیا تھا جنوری میں آپ ہمارا مارکیٹ اسلام آباد میں, اس وقت بھی گورنر صاحب اپنے دوست کے ساتھ باہر آ رہے تھے. ملک ممتاز قادری صاحب علیہ رحمت کا یہ بیان ہے, وہاں ان سے ایک بندے نے اسی مسئلے پر بات کی ہے کہ سر یہ آپ توہین رسالت ایکٹ اور 295 سی کے متعلق کیوں اس طرح کے ریمارکس اور علماء مفتیوں کے بارے میں یہ غلط ریمارکس کیوں دیتے ہیں؟ عوام میں سے کسی نے کہا, اس نے اس وقت بھی ایسی شدید گالی دی ہے جس میں توہین رسالت پائی جاتی تھی. ملک ممتاز قادری صاحب اسی وقت ہائی پر ہوئے اور اس وقت اس گستاخی کو سننے کے بعد انہوں نے یہ کاروائی کی ہے. ملک ممتاز قادری صاحب کا یہ بیان ہے, آپ جسٹس نذیر احمد غازی صاحب سے اس چیز کی پوری تحقیق کو تصدیق کریں. لہذا جو میرا پیارا بھائی یہ سمجھتا ہے, یہ جن ہمارے بڑے بڑے اصحاب علم و دانش نے یہ دعوے کر دیے کہ ملک ممتاز قادری صاحب نے قانون کو بائی پاس کیا, قانون کو ہاتھ میں لیا ہے, وہ مہربانی کر کے پہلے مکمل طور پر ملک پاکستان میں بیٹھ کر حالات کا جائزہ لے لیں اور ملک ممتاز قادری صاحب سے بورڈ کالا سے ذاتی طور پر ملاقات کر لیں, ان پر معاملہ واضح ہو جائے. یہ بھائی ایک جی آپ کا سوال آیا ہے کہ لاسانی سرکار, بھائی ان کا تعلق بھی بنیادی طور پر ہے خانے وال شہر کے ساتھ اور میرا تعلق بھی ہے خانے وال شہر کے ساتھ, وہ فیصل آباد میں ہوتے ہیں آج تک. وہ پھر فرمائیں گے کہ یہ شوکت سیالوی نے کوئی اپنا ذاتی اس طرح کا معاملہ کیا, کیونکہ ان کے ایک جو برادر اللہ ہے وہ میرے شاگرد ہیں مظہر فرید جن کا نام ہے. تو آپ ایسا کریں کہ کوئی 10 رکنی 5 رکنی علماء کی کمیٹی بنا دیں, وہ لاسانی سرکار صاحب سے ملے اور علماء باقاعدہ ان سے انٹرویو کر کے ان کے حالات کا جائزہ لے کر. یہ کیوں ہم لوگوں کو کنفیوز کیوں کر دیتے ہیں یا اس طرح پرچی اور چٹے کیوں لکھتے ہیں؟ اب چند علماء کو اپنے ساتھ لیں, جا کر لاسانی سرکار صاحب زندہ موجود ہے ان سے ملاقات کروائیں, ان کی تعلیمات پوچھیں, جو شرعی حکم بنتا علماء لگائے, باقی علماء کو بتائیں, علماء سارے اتفاق کر کے ایک فتنہ ہے تو اس کو ختم کریں. اگر وہ بندہ نیکی کر رہا ہے تو اس کی تائید اور مدد کی جائے.